تو بہرحال قادر مطلق کا بڑا شکر ادا کرتا ہوں کہ میری بغیر کسی منصوبہ بندی کے وہ جو کچھ کرتا ہے ٹھیک ہی کرتا ہے اور میرے حق میں کرتا ہے. اور مجھے خدا کے فضل و کرم سے کوئی پچھتاوا بھی نہیں ہے. میں بالکل ایک نفس مطمئنہ کا آدمی ہوں. پچھتاوا ان معنیوں میں نہیں ہے کہ میں اگر یورپ سے نہ آتا سن 1967 میں نہ آتا تو نہ تو یہ کیلیگرافی کا جو موومنٹ یہاں پیدا ہوا, خطاطیوں کے جو سلسلے ہوئے ہیں یہ نہیں ہوئے ہوتے, اور یہ شعر و شاعری نہیں ہوئی ہوتی, یہ جو میں نے منگلہ ڈیم کی تصویر یہاں آ کے بنائی وہ نہیں بنی ہوتی. ٹھیک ہے, یعنی باہر قدر ضرور ہے, مجھے شکوے ناقدردانی بھی نہیں ہے. میری خدا کے فضل و کرم سے ویسے میں قدردانی اور ناقدردانی دونوں سے بھی نیاز ہوں. سادقین کا نام ہمارے لیے بہت بڑا نام ہے, اور انشاءاللہ یہ نام ہمارے لیے ہمیشہ بڑا رہے گا. لوگ بجھ جاتے ہیں, رنگوں کی روشنی کبھی نہیں بجھتی. جب تک اس دنیا میں رنگ باقی ہیں, سادقین ہمارے درمیان رہیں گے. ان کی تصویروں اور ان کی کھینچی ہوئی لکیروں کے دیے ہمارے دلوں ہی میں نہیں, ہمارے گھروں میں بھی روشن رہیں گے. تو ایک تھا میرے اشعار میں ہزار ہوا, اس ایک چراغ سے کتنے چراغ جلیں گے.